अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन इमिग्रेशन के बारे में कुछ अहम बयान आए हैं तीन बड़ी पार्टीज के। इस पे ताज़ा तरीन क्या अपडेट्स हैं ये आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद फ्रांस के सदर ने एक अहम वार्निंग जारी की है जो कि अलार्मिंग वार्निंग है, इस पे बात करूंगा। उसके बाद स्पेन वालदैन एक अहम बोनस है जो काफी वालदैन मिस कर रहे हैं, उसके बारे में डिटेल बताऊंगा ताकि आप उससे फायदा उठा सकें और अपने फाइनेंशियली लॉस से बच सकें। उसके बाद आखिर में बात करेंगे 1300 यूरो की इमदाद के बारे में जो एक खास कम्युनिटी, एक खास तबका हासिल कर सकता है और उससे फायदा उठा सकता है एक खास एरिया में। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों डिटेल से की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मुख्तलिफ वीडियोस के लिंक मिलेंगे। जैसे डिस्क्रिप्शन क्लिक करेंगे वहां पे वो वीडियोस के लिंक जो अमूमन तौर पे आप कमेंट की सूरत में मुझसे इन्फॉर्मेशन मांग रहे होते हैं, वहां पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है। ऊपर टाइटल और नीचे उसका लिंक है, उनको वॉच करें और वहां पे जो इन्फॉर्मेशन है वो आप हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन इमिग्रेशन के बारे में जो अहम बयान जारी किया गया और ताज़ा तरीन क्या बयानात सामने आ रहे हैं। आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता चलूं। एक सिग्नेचर जो है वो इशू किए गए एक रेफरेंडम के लिए, एक मेमोरेंडम हुकूमत को प्रोवाइड किया गया और मुख्तलिफ शोबा जिंदगी के लोगों ने सिग्नेचर किए कि जो लोग इलीगल हैं मुल्क के अंदर उनको लीगल किया जाए। जो लिमिट होती है वो अमूमन 5 लाख तक या इस तरह होती है, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते अभी ताज़ा तरीन अपडेट ये है कि 6 लाख वो लिमिट सिग्नेचर्स की हो चुकी है। उसके बाद डिबेट होनी थी पार्लियामेंट में, वो भी हो चुकी है। वहां पे कि कोई मेंबर भी जो था वो अब्सेंट नहीं था जिस दिन वहां पे वोटिंग होनी थी। और 315 से ऊपर जो वोट पड़े हैं वो इसकी फेवर में पड़े हैं और सिर्फ 33 यानी कि वोक्स के जो वोट हैं वो सारे के सारे इस कानून के अगेंस्ट पड़े हैं। उन्होंने इसके बारे में वोट नहीं दिया। ये तो ओवरव्यू पहले भी मैं डिटेल के साथ एक दो वीडियो में दे चुका हूं। अभी ताजा तरीन सिचुएशन क्या है। पेसोए के साथ साथ अभी पेपे ने भी थोड़ा सा और स्टैंड लिया है। पेपे ने ये कहा है कि हम ये नहीं चाहते कि A to Z तमाम इमिग्रेंट्स को लीगल कर दिया जाए। हम ये चाहते हैं कि जो लोग क्रिमिनल्स हैं, ख्वाह उनके पास अभी तक पेपर बने हैं या नहीं बने, उनको सजा दी जाए ताकि वो क्राइम की तरफ ना जाएं। किसी हद तक ये उनका जो बयान है वो वैलिड है, लेकिन यहाँ पे एक चीज और वो मिस कर रहे हैं, वो ये है कि वो लोग जिनको नेशनैलिटी मिल चुकी है, लार्गा दुरासियोन है या टेम्परेरी रेजिडेंट कार्ड है वो मिल चुका है, तो उनको भी वो कह रहे हैं कि सजा के तौर पे उनकी नेशनैलिटी पे गौर करना चाहिए और उनके लीगल स्टेटस पे गौर करना चाहिए। यहाँ पे पेसोए ने जो है वो स्टैंड लिया और ये कहा है कि ऐसा मुमकिन नहीं है और वोक्स के और पेपे के जो भी मुतालबात थे उनको रद्द किया है। ये दोस्तों इशारा इस तरफ कर रहा है कि आने वाले वक्त में अगर पेपे की हुकूमत आती है तो काफी हद तक वोक्स को सपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि वोक्स आपके सामने जो मुतालबात कर रही है आखिरकार पेपे उस आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ माइल हो रही है। तो यही वजह है कि आने वाले वक्त में अगर पेपे की हुकूमत आती है तो उनका इल्हाक वोक्स के साथ होने की बहुत ज्यादा उम्मीद है। लेकिन ये कन्फर्म है अभी फिलहाल कि वोक्स की आने वाले इलेक्शंस में हुकूमत बनती हुई इस वजह से नजर नहीं आती कि वो छोटी पार्टी है, उसको किसी न किसी के साथ इल्हाक ही करना पड़ेगा। बजाते खुद वो जो हुकूमत है बनाने की पोजीशन में नहीं होंगे। लेकिन पेपी का रुझान आहिस्ता आहिस्ता वोट्स की तरफ होने की वजह से इमिग्रेशन के मामलात में थोड़ी सी तब्दीली या सख्ती या थोड़ी सी देर हो सकती है। लेकिन यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूं कि पेसोए जो है वो काफी ज्यादा पुरुम्मीद है कि जुलाई में तमाम चीजों को आगे लेके बढ़ा जाएगा, खासतौर पे इमिग्रेशन के कवानीन को। ये याद रखें दोस्तों कि इमिग्रेशन के कवानीन में तरमीम एक अलहदा टॉपिक है, इमिग्रेशन ओपन होना एक अलहदा टॉपिक है। इमिग्रेशन के कवानीन में अगर तरमीम होती है तो उसमें इमिग्रेशन ओपन करने की तरमीम भी हो सकती है। तो इस वजह से इंटरलिंक तो किसी न किसी तरह है, लेकिन 100% ये इंटरलिंक नहीं है। इमिग्रेशन ओपन करने के लिए काफी इनको तैयारी करना पड़ेगी और काफी कुछ करना पड़ेगा, उसके बाद इमिग्रेशन ओपन होगी, क्योंकि इतने बड़ी तादाद में लोगों को लीगल करना आसान काम नहीं है। जो भी ताजा तरीन अपडेट्स आएंगी वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। फिलहाल मैं आपको बताता चलूं कि आज मैं लिंक कौन से आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। स्पेन इमिग्रेशन के बारे में जो अहम ताजा तरीन है
اس کا لنک نیچے مل جائے گا، صدر کا جو اہم بیان ہے فرانس کے گا اس کا، اس کے بعد 1300 یورو کی جو اہم امداد ہے اس کا، یہ تینوں لنک آپ کو نیچے بالترتیب مل جائیں گے، آپ خود بھی ان کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اب دوستو آتے ہیں فرانس کے صدر کے بیان کی طرف۔ اصل میں مسئلہ کیا بن رہا ہے کہ ابھی جو یورپین الیکشن ہوئے ہیں لاسٹ سنڈے کو، اس میں بہت بڑی تعداد ان پارٹیز کی سامنے آئی ہیں جو کہ رائٹ ونگز پارٹی ہیں۔ رائٹ ونگز کو میں تھوڑا سا آپ کو سمجھا دوں، جس طرح اسپین میں ووکس پارٹی نظریات رکھتی ہے، اس طرح کی جو پارٹیز نظریات رکھتی ہیں جس کو ہم نیشنلسٹ بھی بولتے ہیں، وہ رائٹ ونگز پارٹیز کہلاتی ہیں۔ تو یورپ میں جن جن ممالک میں بھی یہ پارٹیز ہیں تو انہوں نے پہلے کی نسبت زیادہ ووٹ حاصل کیے ہیں۔ اگر اٹلی کی بات کریں، فرانس کی بات کریں، ہالینڈ میں تو باقاعدہ طور پہ ان پارٹیز نے حکومت بنا لی ہے۔ اگر اسپین کی بات کریں تو کافی حد تک یہاں پہ جنرل الیکشن میں تو ان کو کافی جو ہے وہ ویک ملا، لیکن یورپین الیکشن میں ان کو دوبارہ تھوڑی سی ہائپ کریٹ انہوں نے کرنے کی کوشش کی اور دوبارہ ہوئی ہے۔ تو یہ چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے صدر نے بیان دیا فرانس کے نے کہ اگر فرانس میں اس طرح کی سچویشن برقرار رہتی ہے کہ رائٹ ونگز پارٹیز آگے آتی ہیں تو یہ یاد رکھیں کہ ایک اور بریکسٹ ہو جائے گا۔ بریکسٹ مطلب کہ فرانس یورپی یونین سے علیحدہ ہو سکتا ہے، کیونکہ جو رائٹ ونگ پارٹی جو ایک لیڈی وہاں پہ لیڈ کر رہی ہیں، ان کا نظریہ ہی یہ ہے کہ ہم یورپی یونین سے علیحدگی اختیار کریں گے۔ اسی طرح آسٹریا کی ایک پارٹی ہے وہ بھی یہی نظریہ رکھتی ہے، جرمنی کی ایک رائٹ ونگ پارٹی ہے وہ بھی یہی نظریہ رکھتی ہے۔ تو اس طرح کے نظریات اگر اکٹھے ہو جاتے ہیں تو یورپی یونین کے لیے خطرہ ہوں گے۔ یہ وارننگ جاری کیا فرانس کے صدر نے۔ 2027 میں فرانس میں بھی جنرل الیکشن ہے، تو اس سلسلے میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر فرانس کے جنرل الیکشن میں رائٹ ونگ پارٹی جیت جاتی ہے تو یاد رکھیں کہ فرانس بھی ایک اور بریکسٹ کی طرح علیحدہ ہو جائے گا یورپی یونین سے، یعنی کہ وہ یہ چاہتے ہیں رائٹ ونگ پارٹیز کہ یورپی یونین سے علیحدگی اختیار کر لی جائے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین والدین بونس، ایک اہم معلومات۔ یہاں پہ تھوڑی سی ٹیکنیکلی آپ نے چیزوں کو سمجھنا ہے تاکہ آپ اس بونس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں۔ یہاں پہ میں نے چند دن پہلے ایک ترخیتا نمروسا سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کے ساتھ بات کی تھی، تو اس کے نیچے کافی کمنٹ آیا، اس کو میں ڈیٹیل سے بتاتا ہوں کیونکہ اس ٹاپک کو پہلے میں نے کور نہیں کیا، لیکن یہ کافی اہم ٹاپک ہے جس سے آپ محروم رہ سکتے ہیں اگر آپ کو یہ سمجھ نہ آئی۔ فار ایگزامپل آپ کے 3 بچے ہیں، آپ کے پاس ترخیتا نمروسا خنرال ہے۔ اگر آپ کے پاس 4 بچے ہیں یا 4 سے زیادہ ہیں تو آپ کے پاس ترخیتا نمروسا اسپیسیال۔ یہاں تک تو دوستو آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی کہ ایک ترخیتا نمروسا خنرال ہوتا ہے اور ایک ترخیتا نمروسا اسپیسیال ہوتا ہے۔ خنرال ان کے لیے جن کے بچے 3 اور اسپیسیال ان کے لیے جن کے 3 سے زیادہ، یعنی کہ 4، 5، 6 جتنے بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ تو اب ہوتا کیا کہ اگر آپ کا کانٹریکٹ چل رہا ہے کام کا تو سندھا آپ کو ہر مہینے ترخیتا جو نرمال ہے یعنی کہ خنرال ان کو 100 یورو، اور جن کے زیادہ بچے ہیں 4 ہیں 5 ہیں جن کے پاس ترخیتا نمروسا اسپیسیال ہے ان کو 200 یورو ملتا ہے۔ تو یہاں پہ بہت ساری فیملیز ایسی ہیں جو آٹونومو پہ کام کر رہے ہیں، وہ خود کانٹریکٹ ایک چل رہا ہے، ساتھ فیملی کا کانٹریکٹ لگایا ہوا ہے، اس طرح وہ چلا رہے ہیں۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ ان کو یہ علم ہی نہیں کہ اگر دونوں کے کانٹریکٹ چل رہے ہیں، فار ایگزامپل میاں بیوی دونوں کام کر رہے ہیں اور ان کے بچے 3 ہیں، خنرال ہے، ٹھیک ہے، تو پھر کیا ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ دونوں اپلائی کر کے 100 یورو مہینے کا لے سکتے ہیں، یعنی کہ 200 یورو۔ اور اگر آپ کے پاس ترخیتا نمروسا اسپیسیال ہے اور آپ دونوں کام کر رہے ہیں میاں بیوی، تو پھر آپ 200 جو ہے وہ خامد لے سکتا ہے اور 200 یورو بیوی لے سکتی ہے۔ اس کی شرط یہ ہے کہ کانٹریکٹ چلتا ہونا چاہیے۔ جب آپ کا کانٹریکٹ بند ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو سندھا یہ اماؤنٹ نہیں دیتا۔ تو یہ صرف ایک ان کی شرط ہے، باقی بچے جو ہیں وہ 3 ہوں تو خنرال، اگر 3 سے زیادہ ہوں تو اسپیسیال۔ اس کے بارے میں لازمی طور پہ فائدہ اٹھائیں، یہ معلومات کافی فیملیز کو پہلے معلوم نہیں تھی اور کافی فیملیز جو ہیں وہ اس سے محروم ہیں، صرف ایک ہی لے رہے ہیں دوسرا نہیں لے رہے، لیکن کانٹریکٹ دونوں کا چل رہا ہے، اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، فائنینشلی آپ جو ہے اپنی فیملی کو سپورٹ دے سکتے ہیں۔ اب دوستو آخری بات کریں گے 1300 یورو کی اہم امداد کی۔ جو لوگ گلیسیا میں رہتے ہیں، 18 سال سے لے کے 31 سال تک ان کی عمر ہے، ان کے لیے جنوری سے لے کے 30 ستمبر تک یہ بونس اناؤنس کیا گیا ہے۔ اصل میں یہ امداد ہے۔ اگر آپ ڈرائیور لائسنس کرنا چاہتے ہیں تو 400 یورو سے لے کے 1300 یورو تک یہ امداد آپ گلیسیا میں لے سکتے ہیں۔
لنک جو نیچے میں آپ کو دے رہا ہوں وہاں پہ کلک کریں گے تو تمام ڈیٹیل آپ کے سامنے آ جائے گی۔ دوستو سب سے زیادہ ڈرائیور لائسنس کے لیے امداد اگر کوئی پروونس دیتی ہے تو وہ گلیسیا ہے۔ وہاں پہ جو ہماری کمیونٹی کے لوگ رہنے والے ہیں لازمی طور پہ اس امداد سے فائدہ اٹھائیں اگر وہ ڈرائیور لائسنس کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ سمر کی چھٹیاں آ رہی ہیں تو اس میں خاص طور پہ کافی زیادہ بینیفٹ لیا جا سکتا ہے۔ جن کی عمر 18 سال سے زیادہ ہو چکی ہے وہ اس سے لازمی طور پہ مستفید ہو۔ تو دوستوں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔